नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका मेज़बान अब्दुल बासित प्रोग्राम उलझने लेकर आपके खिदमत में हाजिर है। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं शेख मोहतरम हाफिज़ अब्दुल अज़ीम उमरी मदनी हफ़िज़हुल्लाह। शेख साहब अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, मुख्तलिफ़ मजालिस में हम अलग अलग मौज़ू पर गुफ्तगू करते आए हैं। वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जो हमारी ज़िंदगी में उलझनों का सबब बनती है, जो हमारी उलझनें बढ़ाती है, हमारे डिप्रेशन में इजाफ़ा करती है। आज एक और उलझन लेकर आपकी खिदमत में आए हैं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उसी उलझन का हल हम अपने शेख मोहतरम से जानना चाहेंगे। वो है लापरवाह वालिदैन। ऐसे वालिदैन जो अपने बच्चों के ताल्लुक़ से बहुत ही लापरवाह होते हैं, लावाबाली किस्म के वालिदैन, ये भी उलझनों का सबब बनते हैं, ख़ुद अपने लिए भी और अपने बच्चों के लिए भी। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इसी ताल्लुक़ से आज की इस महफ़िल में गुफ्तगू होगी। सबसे पहले मैं अपने शेख से जानना चाहूँगा कि शेख, इस मौजू की क्या अहमियत है हमारी इस महफिल में, हमारी इस मजलिस में? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन व अला मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। लापरवाह वालिदैन, जो कि आज की हमारी इस गुफ्तगू का मौजू है। देखिए, हमारे मुआशरे में वालिदैन के हुकूक पर तो बहुत बात होती है, गुफ्तगू होती है। जी बिल्कुल, कि वालिदैन के क्या हुकूक हैं जो औलाद पर आयद होते हैं। लेकिन हमारे मुआशरे में इस मौजू पर गुफ्तगू बहुत कम होती है कि औलाद के क्या हुकूक वालिदैन पर आयद होते हैं। जी बिल्कुल, ये हमारी जो मजलिस है, हमारी ये जो आज की गुफ्तगू है, ये इसी हवाले से। क्यों जानते हैं? आज अगर एक तरफ माँ बाप नाफरमान औलाद से शाकी हैं, शिकवा कुना है, तो वहीं औलाद को देखिए कि सुभान अल्लाह बहुत सारी औलाद है जो अपने वालिदैन की लापरवाही से शाकी है। बेशक, जी हाँ, वालिदैन उनके हुकूक अदा नहीं कर रहे हैं, उससे शाकी है। शरीयत ने एक तवाजुन बरकरार रखा है। शरीयत दोनों पहलुओं से बहस करती है। बेशक, शरीयत जहां औलाद को ये बताती है कि तुम्हारे वालिदैन के तुम पर क्या हुकूक हैं, वहीं शरीयत ये भी बताती है वालिदैन को कि तुम्हारी औलाद के तुम पर क्या हक बनते हैं। बेशक, शरीयत जहां औलाद को ये बताती है कि वालिदैन के क्या हुकूक तुम पर आयद होते हैं, वहीं वालिदैन को ये बताती है कि औलाद के क्या हुकूक तुम पर आयद होते हैं। औलाद और वालिदैन के दरमियान अच्छे माहौल के लिए इस तवाजुन को कायम रखना ज़रूरी है। जी बिल्कुल, ये तवाजुन कि औलाद अपने हुकूक अदा करे, अपने ऊपर आयद होने वाले हुकूक, और वालिदैन अपने ऊपर आयद होने वाले हुकूक अदा करे, तभी चलकर औलाद और वालिदैन का ये रिश्ता मुक़द्दस रिश्ता बन सकता है और उलझनों से दूर हो सकता है। आज अगर औलाद और वालिदैन के इस रिश्ते में दरारें पड़ चुकी हैं, औलाद और वालिदैन में दूरियां हैं, तो या तो इस जानिब से गफलत है या तो उस जानिब से गफलत है। बिल्कुल, मुआशरा औलाद की गलती को तो गलती समझता है और मानता है, वालिदैन की गलती को गलती नहीं मानता, जबकि बसा औकात वालिदैन की गलती औलाद की गलती से बड़ी होती है। बिल्कुल बिल्कुल से। तो वही हम जानना चाहेंगे कि क्या हुकूक हैं औलाद के उनके वालिदैन पर? वालिदैन पर औलाद के क्या हुकूक आयद होते हैं, ये सिलसिला जो है हम वहाँ से गुफ्तगू शुरू करेंगे जब ये वालिदैन मियाँ बीवी बनते हैं। जी बिल्कुल, नेक औलाद के लिए इंसान नेक बीवी का इंतखाब करे। माशाअल्लाह, नेक औलाद के लिए नेक बीवी का इंतखाब करे। जिस दिन इंसान दीन को नज़रअंदाज करके, पैसा, दौलत, महज इन चीज़ों को मद्देनज़र रखकर एक बेदीन लड़की का इंतखाब कर रहा है, अपनी औलाद के सिलसिले में सबसे बड़ी और सबसे पहली गलती वहाँ कर रहा हो। बेशक, इसलिए कि जाहिर बात है, ये औरत जो बेदीन है, बेनमाजी है, उसकी गोद में पलने वाली औलाद से आप क्या तवक्को रखेंगे? जी हाँ, तो लिहाजा
औलाद का सबसे पहला हक ये बनता है कि जब ये बाप शोहर की हैसियत से इन बच्चों की माँ का इंतखाब कर रहा होता है तो दीन की बुनियाद पे करे। और फिर जब विलादत होती है तो शरीयत कहती है कि अच्छा नाम रखे बच्चे को, 7वें दिन अकीका करे बच्चे का। और सबसे बड़ी जिम्मेदारी जो आयद होती है वालिदैन पर, सबसे बड़ा हक जी जो अदा करना है और अदा ना करने की सूरत में माँ बाप अल्लाह के पास मसऊल हैं, पूछे जाएंगे, जिम्मेदार है, वो है हक़ तरबियत। माँ बाप सच्ची तरबियत अगर ना करें बच्चे की, बच्चा पूरी तरह से बचपन में उनके इख्तियार में होता है, उसके जहन को मोड़ना, उसके रुझानात को मोड़ना सब उनके हाथ में होता है। जी हाँ, माँ बाप की तरबियत इतना असर रखती है कि प्यारे नबी ने फरमाया वो फितरत को बदल देती है। कुल्लु मौलूदिन यूलदु अलल फित्रा फअबवाहु युहव्विदानी औ युनस्सिरानी औ युमज्जिसानी। हर बच्चा फितरत इस्लाम पे पैदा होता है। ये माँ बाप होते हैं जो यहूदी बना देते हैं, मजूसी बना देते हैं, नसरानी बना देते हैं। माँ बाप की तरबियत जब इतना असर रखती है तो माँ बाप की अजीम जिम्मेदारी बनती है कि वो अच्छी तरबियत करें अपने बच्चों। बेशक आज माँ बाप ये समझते हैं कि हम अपने बच्चों को डॉक्टर बना दें, इंजीनियर बना दें, लॉयर बना दें, हम कामयाब माँ बाप हैं, हमने अपनी जिम्मेदारी अदा करनी। बहुत गलत बात है। बिल्कुल आप बनाइए, बहुत मुबारक हो, डॉक्टर भी बनाइए, इंजीनियर भी बनाइए, लॉयर भी बनाइए, अल्हम्दुलिल्लाह, इससे किसी को इनकार नहीं। लेकिन डॉक्टर से पहले उसको एक अच्छा मुसलमान बनाइए, बेशक इंजीनियर से पहले उसको एक अच्छा मुसलमान बनाइए, साइंटिस्ट से पहले उसको एक अच्छा मुसलमान बनाइए। बिल्कुल। कल क़यामत के रोज माँ बाप से अल्लाह ये सवाल नहीं करेगा कि तुमने अपनी औलाद को डॉक्टर क्यों नहीं बनाया, तुमने अपनी औलाद को इंजीनियर क्यों नहीं बनाया, तुमने अपनी औलाद को लॉयर क्यों नहीं बनाया, तुमने अपनी औलाद को साइंटिस्ट क्यों नहीं। ये सवाल नहीं, ये सवाल होगा तुमने अपनी औलाद को तौहीद का सबक क्यों नहीं पढ़ाया, बेशक तुमने अपनी औलाद को नमाजी क्यों नहीं बनाया, तुमने अपनी औलाद को सच्चाई, अमानतदारी और दियानतदारी का दर्स क्यों नहीं दिया। ये सवाल तो जरूर होने वाले हैं। बिल्कुल। तो लिहाजा सबसे अजीम हक है तरबियत। और हम समझते हैं वालिदैन इस हक के सिलसिले में आज बड़े लापरवाह हैं। वालिदैन से सबसे बड़ी कोताही और गफलत जो हो रही है इस हक के तरबियत के सिलसिले में हो रही है। और इसी तरह हुकूक की बात अगर हम करें, वालिदैन से जहां लापरवाही होती है उसमें से एक है औलाद के साथ, अपने बच्चों में किसी के साथ इम्तियाजी सलूक करना। या दूसरे अल्फाज में अगर कहें ना, औलाद का हक बनता है कि माँ बाप औलाद के दरमियान इंसाफ करें, इंसाफ करें। किसी को नवाजना, किसी को महरूम करना, किसी को देना, किसी को ना देना, किसी की हर ख्वाहिश पूरी करना और किसी की नहीं करना, ये वालिदैन का गैर जिम्मेदाराना रवैया है। बेशक, जिससे वो खुद अपनी औलाद को बागी बनाते हैं। ऐसा सुलूक जब वालिदैन का होता है ना, तो जिस बच्चे को नजरअंदाज किया जाता है लाजिमन वो बच्चा बागी बनता है, बनेगा ही, बनेगा ही, जाहिर बात है। और उसके जिम्मेदार माँ बाप है। तो अपनी औलाद के दरमियान इंसाफ करना। देखिए, शरीयत यहां तक कहती है कि अगर वालिदैन अपनी औलाद में से किसी को कुछ देते हैं, शरीयत कहती है कि सारे बच्चों को देना। बुखारी शरीफ की रिवायत है, नौमान इब्न बशीर रजी अल्लाह अन्हु, उन्होंने अपने एक बच्चे को कुछ दे दिया था। प्यारे नबी को उस पर गवाह बनाने के लिए गए तो प्यारे नबी ने पूछा, तुमने ये चीज जो अपने बच्चे को दी है सारे बच्चों को दिया आपने? उन्होंने कहा कि नहीं। तो प्यारे नबी ने कहा, देना हो तो सारे बच्चों को दो, वरना उनसे भी दी हुई चीज वापस ले लो। तो यहाँ वालिदैन को मुतनब्बे हो जाना चाहिए। औलाद का बुनियादी हक है औलाद के दरमियान इंसाफ करना। और हम आपको बता दें कि बस औक़ात ऐसा होता है कि माँ बाप किसी बच्चे की नाफरमानी की वजह से, जी, वो ज़्यादा खिदमत नहीं कर रहा है, वो ज़्यादा नाफरमान निकला, वो ऐसा करते हैं कि वसीयत करके चले जाते हैं कि मेरे माले विरासत में फलां को कुछ ना दिया जाए। जी, या फिर ऐसा करते हैं कि किसी को ज़्यादा और किसी को कम, अपने तौर पे कि ज़ैद को इतना माल मिल जाए, बकर को इतना माल मिल जाए। ये सब वालिदैन को इस बात का हक नहीं है। जी शेख, ये अहम सवाल है। मैंने कहीं भी फ़िक़्ह की किताबों में या इससे कहीं देखा नहीं
کہ والدین اپنے بچوں کو عاق کر دیے. یہیں پہ یہ اصطلاح سننے کو ملتی ہے. اپنے بچے کے اندر نافرمانی یا فرمانبرداری دیکھ کر کہتے ہیں کہ نہیں یہ میرا نافرمان ہے, میری خدمت نہیں کرتا, اس لیے وہ کہتے ہیں کہ میں اس کو عاق کر رہا ہوں. باقاعدہ پیپر میں اعلان کر دیتے ہیں اس بیٹے سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے, میرا وارث نہیں بنے گا. کیا یہ جائز ہے شیخ؟ نہیں, شرعاً اس کی کوئی گنجائش نہیں, شرعاً اس کی کوئی گنجائش نہیں. وہ آپ کا نافرمان ہے تب بھی وہ آپ کے مال وراثت کا حقدار ہے. ہاں, نافرمان ہے تو نافرمانی کا خمیازہ اسے روز حشر بھگتنا پڑے گا. بالکل. نافرمان اولاد کی حیثیت سے حشر میں وہ اٹھایا جائے گا اور اس کا خمیازہ اسے بھگتنا پڑے گا. لیکن اس کی وجہ سے ہم ان کے حقوق میں کوئی امتیازی سلوک نہیں کر سکتے اور اسے مال وراثت سے ہم اس کو محروم نہیں کر سکتے. شیخ, یہ انصاف کی جہاں تک بات ہے, اس کا دائرہ کیا محبت تک بھی وسیع ہے؟ کیا محبت میں بھی بچوں کے درمیان انصاف کرنا ضروری ہے؟ صحیح ہے. دیکھیں, محبت یہ دل کے جذبات کا نام ہے. جی. محبت کا تعلق دل سے ہوتا ہے اور دل کے جذبات کا نام محبت ہے. محبت میں بھی کیا انصاف کرنا ضروری ہے؟ تو اس سے پہلے میں یہ پوچھوں گا, کیا محبت کو برابر برابر بانٹنا ممکن ہے؟ نہیں, بالکل نہیں. کہ نہیں, وہ انسان کے مقدور اور انسان کی استطاعت سے باہر کی چیز ہے. محبت کو آپ 10 بچے ہیں مثلا تو 10% کر کے بانٹ نہیں سکتے آپ. بالکل نہیں. سمجھ رہے ہیں نا؟ اگر وہ بڑھ جاتی ہے تو محبت نہیں ہے, وہ اگر وہ بڑھ جاتی ہے تو محبت نہیں ہے. شیخ, انشاءاللہ اس پوائنٹ پہ گفتگو ہم بریک کے بعد کریں گے. یہاں مختصر سے وقفے کے لیے جا رہے ہیں. ناظرین اکرام, وقفے کے بعد دوبارہ اس اہم گفتگو کو ہم جاری رکھیں گے, کہیں جائیے گا نہیں. السلام کے حوالے سے ایک بات کہنے والے تھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. پورے قرآن سے فائدہ اٹھائیے. دیکھیے پیس ٹی وی اردو کا ایمان افروز پروگرام نور قرآن. حاصل کیجئے وہ روشنی جو بن گئی انسانیت کی کامیابی کی پہچان, نور قرآن. اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام, بریک کے بعد دوبارہ آپ کا استقبال ہے. بریک پہ جانے سے پہلے ہم نے شیخ محترم سے ایک سوال کیا تھا کہ کیا بچوں کے درمیان محبت میں بھی انصاف اور عدل ضروری ہے؟ اسی چیز کا جواب دے رہے تھے. اور شیخ, آپ سورہ یوسف کی کسی آیت کے حوالے سے ایک بات کہنے والے تھے, لیکن ہمیں اچانک وقفے پہ جانا پڑا. آپ اس بات کو ذرا مکمل کر دیں. جی, تو ہماری گفتگو دیکھیے, ہم نے کہا کہ والدین کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اولاد کے درمیان انصاف کرے. یہ تو صحیح ہے. تو کیا یہ انصاف محبت میں بھی ضروری ہے کہ اگر 4 بچے ہیں تو محبت کو 25% برابر بانٹا جائے؟ ہم نے کہا یہ ناممکن چیز ہے, کیونکہ محبت یہ اللہ دلوں میں ڈالتا ہے. بے شک. تو فطری طور پر کسی بچے کی زیادہ محبت ہو سکتی ہے, کسی بچے کی ذرا کم ہو سکتی ہے, اس پر پکڑ نہیں ہے. مگر ایسا نہیں ہونا چاہیے, اس محبت کی وجہ سے معاملات میں امتیازی سلوک نہیں ہونا چاہیے. یہ غلط ہے. بالکل. ورنہ کسی بچے کی محبت زیادہ ہوتی ہے. سورہ یوسف کے حوالے سے ہم کہہ رہے تھے جی کہ بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کے خلاف جو سازش رچی, اس کا وہ بنیادی سبب کیا بتاتے ہیں؟ یعقوب علیہ السلام ان سے زیادہ محبت کرتے تھے. جی. قرآن مجید نے کہا لَقَدْ كَانَ فِي يُوسُفَ وَإِخْوَتِهِ آيَاتٌ لِلسَّائِلِينَ اذ قالوا لَيُوسُفُ وَأَخُوهُ أَحَبُّ إِلَىٰ أَبِينَا مِنَّا, کہ انہوں نے کہا کہ یوسف اور اس کا بھائی بنیامین ہم سے زیادہ ہمارے باپ کے نزدیک محبوب ہیں, حالانکہ ہم طاقتور جماعت ہیں. جی. تو دل میں محبت, وہ جو محبت تھی یعقوب علیہ السلام کی, اس کا انہیں پتہ چل گیا کہ وہ زیادہ ان کو چاہتے ہیں, حالانکہ وہ ایک نبی تھے یعقوب علیہ السلام. نعوذ باللہ, اس محبت کی وجہ سے اولاد کے درمیان امتیازی سلوک کی بات ہم سوچ بھی نہیں سکتے. وہ تو اللہ کے جلیل القدر پیغمبر تھے علیہ السلام. بے شک. تو دل کے محبت کا کسی کے حق میں زیادہ ہونا, کسی کے حق میں کم ہونا, یہ انصاف کے منافی نہیں ہے. یہ بالکل ویسے ہی جیسے ایک سے زائد اگر کسی کے پاس بیویاں ہیں تو یہاں بھی وہی چیز ہے. بالکل. آپ بتائیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا جو حصہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو ملا, سمجھ رہے ہیں,
اس قدر حصہ کسی دوسری ام المومنین کو ملا نہیں ملا. وہ تو خود ازواج مطہرات جانتی تھی، مانتی تھیں بالکل. اور اقرار کرتی تھیں، بے شک. کیونکہ اس پر گرفت نہیں ہے. ہاں گرفت اس وقت ہوتی ہے ہم اس محبت کو بنیاد بنا کر جب اولاد کے درمیان امتیازی سلوک کریں، کسی کو جو ہے بہت زیادہ کیئر کریں، کسی کو کیئرلیس کر کے رکھیں، یہ جو ہے شریعت کے خلاف ہے. البتہ والدین کو چاہیے کہ جس اولاد سے زیادہ محبت ہوتی ہے دوسرے بچوں کے سامنے اس کا زیادہ اظہار نہ کریں، بالکل. اپنی محبت کو دل میں چھپا کے رکھیں. بے شک. شیخ، آج بہت ساری اولادیں ہیں جو شاکی ہیں کہ والدین ان کے حقوق ادا نہیں کرتے، اس میں کتنی صداقت ہے؟ ہاں دیکھیے، سماج اور معاشرے کا مطالعہ بتاتا ہے کہ اس میں یقیناً کافی حد تک صداقت ہے. تربیت کی بات تو ہم کر آئے، بالکل. تربیت کے علاوہ بھی اولاد کے کئی حقوق ہوتے ہیں جو والدین کو ادا کرنا چاہیے اور بہت سارے والدین ادا نہیں کرتے. مثلا کیا حق؟ مثلا جی. ایک بالغ لڑکا ہے، سمجھدار لڑکا ہے، باشعور لڑکا ہے، اسے حق پہنچتا ہے اپنی زندگی کے فیصلے آپ لیں، جی بالکل. اپنے لیے راہ عمل کا انتخاب آپ کریں، اسے حق پہنچتا، اس کا حق ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ والدین ایسا جکڑ دیتے ہیں اولاد کو ہر معاملے میں، ہماری مرضی کے بغیر کچھ نہیں کرنا، وہی کرے گا جو ہم چاہیں گے، ہماری مرضی کے بغیر کہیں نہیں جائے گا. اس طرح جکڑ دیتے ہیں کہ اولاد کو پوری طرح سے بے اختیار کر کے چھوڑ دیتے ہیں. جی بالکل. یہ نہیں ہونا چاہیے. دیکھیے، اللہ تعالیٰ کے پیغمبر جو عظیم اسوہ اپنے اندر رکھتے تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں یہ پہلو ہمیں نظر آتا ہے کہ والدین کو اولاد کے جذبات اور ان کے اختیارات کا کتنا لحاظ رکھنا چاہیے. ابراہیم علیہ السلام خواب دیکھتے ہیں. جی. انہوں نے خواب دیکھا کہ اپنے لاڈلے نوجوان بیٹے حضرت اسماعیل کو علیہ السلام ذبح کر رہے ہیں، اور نبی کا خواب سچ ہوتا ہے، سچا ہوتا ہے. جی. اور نبی کا خواب وحی کی قسم ہوتا ہے، نبی کو تو اس پر عمل کرنا ہی ہے. قرآن مجید سورہ صافات میں ابراہیم علیہ السلام جو اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام سے ہم کلام ہوئے اور ان سے جو خطاب کیا، اس کو ان الفاظ میں ذکر کرتا ہے کہ یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى. سبحان اللہ. کہا کہ بیٹا دیکھ، آج میں نے خواب دیکھا ہے، خواب میں دیکھا ہے کہ میں تجھ کو ذبح کر رہا ہوں. فانظر ماذا ترى، بیٹے اب تو اپنی رائے، اپنا مشورہ دے. آپ کیا سوچتے ہو؟ آپ کیا سوچتے ہو؟ جی جی. دیکھ رہے ہیں آپ یہ نہیں کہہ رہے آؤ سو جاؤ، تم کو ذبح کرنا لٹانا ہے، مجھے اللہ کی طرف سے حکم ملا ہے. سبحان اللہ. یعنی ان کے جذبہ اطاعت، ان کو اپنے طور پر فیصلہ لینے کا حق دے رہے. فانظر ماذا ترى، اللہ کی وحی کے سلسلے میں سبحان اللہ ابراہیم علیہ السلام اولاد کو یہاں بھی حق دے رہے فیصلہ لینے کا. جی تو بالکل. سوچئے کہ کس حد تک والدین کو اپنی اولاد کے سلسلے میں ان کو اختیار دینا چاہیے. باشعور اولاد ہے، راہ عمل کے انتخاب کے سلسلے میں ان کو. اور اسی طرح سے یہ جو شکوہ ہے جو اولاد کرتی ہے جی. کہ والدین ہمارے حقوق ہم کو نہیں دیتے ہیں، یہ شکوہ ایک مقام پہ بہت بجا لگتا ہے. کہاں؟ جب شادی بیاہ کا مرحلہ آتا ہے تو لڑکی کے انتخاب کے سلسلے میں. جی. لیکن شریعت نے شادی بیاہ کے سلسلے میں لڑکے کی رضامندی کا کافی لحاظ رکھا ہے. بالکل. کہ لڑکے کا نکاح وہیں ہو، لڑکے کی شادی وہیں ہو کہ جہاں وہ چاہتا ہے، جو رشتہ منظور ہے، جو جی رشتہ اسے منظور ہے. الحمدللہ اکثر تو ایسا ہوتا ہے کہ والدین نے پسند کیا، لڑکے نے بھی دیکھا پسند کیا، الحمدللہ دونوں کی رضامندی سے بات بالکل. آگے بڑھتی ہے تو بہت اچھی بات ہے. بالکل. یہی ہونا چاہیے. بالکل. لیکن سماج میں یہ بھی ہوتا ہے کہ والدین اپنے لڑکے کو کسی ایسی جگہ شادی کرنے پہ مجبور کرتے ہیں جو رشتہ اسے منظور نہیں ہوتا، جی. اور اسے اپنی عزت و وقار کا مسئلہ بنا لیتے ہیں، اور اس بات کو اپنے بچے کے معیار اطاعت کو جانچنے کا پیمانہ بنا لیتے ہیں. اس کو وہاں وہ رشتہ پسند نہیں ہے، اس کو وہ رشتہ منظور نہیں ہے. والدین کرے اگر تو ہماری فرما بردار اولاد ہے تو یہی کرنا. ہم نہیں سمجھتے کہ والدین کا یہ رویہ درست ہے شرعاً.
بالکل بھائی زندگی اس کو گزارنی ہے, اس لڑکی کے ساتھ زندگی اس کو گزارنی ہے, تو کسی ایسی جگہ شادی کرنے کا مشورہ دو جہاں اس کو بھی پسند ہو. بالکل ایک ایسی جگہ جہاں اس کو رشتہ منظور نہیں ہے, والدین زبردستی کرے, نہیں ہماری خاطر کرنا ہی پڑے گا, یہ زیادہ مناسب رویہ نہیں لگتا ہے والدین کی جانب سے. اور یہ ایسا عموماً جانتے ہیں کہاں ہوتا ہے, کبھی کبھی بعض علاقوں میں یہ روایت ہے کہ بچپن ہی میں رشتے طے ہو جاتے ہیں. جی, بچپن ہی میں رشتے طے ہو جاتے ہیں. بعض دفعہ بچے ہونے سے پہلے ہی طے کر لیتے ہیں کہ اگر آپ کو بیٹی ہوئی تو میرے بیٹے سے اس کا رشتہ پکا ہے. سبحان اللہ, عجیب بات ہے, دیکھیے سبحان اللہ. ہاں, اور یہ تو اور بہت ہی زیادہ تعجب کی بات ہے کہ پیدائش سے پہلے ہی معاہدہ ہو جائے, عہد و پیمان ہو جائے. یہاں ہم سمجھتے ہیں کہ والدین اولاد کے حق کو یہاں جو مارتے ہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. بچپن میں دونوں بہنوں نے طے کر لیا تھا کہ تمہاری بیٹی کو میں کر لوں گی, اپنے بیٹے کو اپنے گھر کی بہو بنا لوں گی, اور یہ دونوں بچے بڑے ہوئے اور ان دونوں کو رشتہ منظور نہیں. یہ جو شادی ہونے والے ہیں دونوں کو منظور نہیں, اور اب دونوں کے والدین زبردستی کر رہے ہیں کہ بچپن میں ہمارے درمیان معاہدہ ہو چکا ہے, ہماری اگر مطیع و فرما بردار ہو تو تمہیں کرنا, زبردستی کرتے ہیں. لیکن بعض دفعہ شیخ دیکھتے ہیں کہ اولاد جو ہے اتنی آزاد ہو جاتی ہے کہ گھر میں ایسی عورت کو وہ بہو بنا کے لانا چاہتا ہے, اپنی بیوی بنا کے لانا چاہتا ہے جو پورے طور پہ عصمت پاختہ ہوتی ہے, جو سماج کے لیے ایک سمجھ لیجیے ایک قسم کا کلنک ہوتی ہے. تو وہاں پہ تو والدین انٹرفیئر کر سکتے ہیں, وہاں دخل اندازی کر سکتے ہیں. بہت سچ فرمایا آپ نے. ایک انتہا تو یہ ہے جی کہ والدین اولاد کی رضامندی کا ذرا بھی لحاظ کی بغیر ان پر زبردستی کریں, اور دوسری انتہا یہ ہے کہ اولاد رشتوں کے انتخاب کے سلسلے میں یکسر والدین کی رضامندی کو نظر انداز کر کے ایسی بے دین رشتوں کو جو ہے ترجیح دے کہ جن کے آنے سے گھر کا ماحول بننے کے بجائے بات اور بگڑے. یہ دونوں انتہائیں ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں یہ دونوں ہی انتہائیں قابل مذمت ہیں. جزاک اللہ خیرن. ناظرین کرام, اس دعا کے ساتھ میں آپ سے رخصت ہو رہا ہوں. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما. آمین یا رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.